101 शब में सुबह के नूर का ऐलान है सुनते शब में सुबह के नूर का ऐलान है मैं भी हर दौर में अहले वतन का मान है अहले वतन का मान है सुनते शब में सुबह के नूर का ऐलान है ऐसी एक बस्ती बसाना नैब ही की शान है नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है अहले वतन का मान है जुल्मते शब में सुबह के नूर का ऐलान है नैब से कीजिए तावुन हर करप्शन के खिलाफ नैब से कीजिए तावुन हर करप्शन के खिलाफ नैब से कीजिए तावुन हर करप्शन के खिलाफ ऐसी हर बाजी करी इनके लिए आसान है नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है अहले वतन का मान है जुल्म के शब में सुबह के नूर का ऐलान है नैब का मंशूर खुद एक हस्म आलीशान है नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है अहले वतन का मान है जुल्मते शब में सुबह के नूर का ऐलान है सरजमीने पाक में ये नैब का अरमान है नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है अहले वतन का मान है जुल्मते शब में सुबह के नूर का ऐलान है पाक से खत्म कर देंगे करप्शन सरजमीने पाक से खत्म कर देंगे करप्शन सरजमीने पाक से ये नई नस्लों के हक में नैब का ऐलान है नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है अहले वतन का मान है जुल्मते शब में सुबह के नूर का ऐलान है नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है अहले वतन का मान है जी जनाब वंस अगेन वेलकम बैक प्रोग्राम में आपको दोबारा से खुश आमदेद कहते हैं नैब स्पेशल प्रोग्राम आप लोग सुनेंगे ठीक 12:30 से 1 बजे तक और इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है अयाज अहमद मेमन साहब जो कि एडिशनल डायरेक्टर ऑफ नैब है उनको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम कैसे हैं आप सर शुक्रिया फाइन
ओके सर, आपसे अब हम सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं. सवालों की भरमार है मेरे पास. ओके, आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि नैब की ज़रूरत क्यों पड़ी? देखिए, नैब की ज़रूरत इसलिए पड़ी कि आपको पता है कि मुल्क में वाइट कॉलर क्राइम का जो प्रोपोर्शन था बहुत ज़्यादा बढ़ गया था. टैक्सेस जमा नहीं हो रहे थे, लोग अपने सावधी अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल कर रहे थे, जिससे जो लोगों को जो सहूलियात मिलनी चाहिए, हेल्थ की, एजुकेशन की, सैनिटेशन की, वो नहीं मिल रही थी. ऐसा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी नहीं आ रही थी, तो इंस्टीट्यूशंस की जो क्रेडिबिलिटी वो भी स्टेक पे थी. तो वाइट कॉलर क्राइम को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए कौमी एहतसाब ब्यूरो बनाया गया, ताकि जो बड़ी मछलियां हैं उनके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाए, उनको कानून के कटहरे में लाया जाए, और जो लूटेड अमाउंट है गवर्नमेंट का वो वापस कौमी खजाने में जमा कराया जाए. तो नैब 1999 में कौमी एहतसाब ऑर्डिनेंस के जरिए वजूद में लाया गया. वो 1999 से आज तक उसकी कारकर्दगी जो है अवाम के सामने है. ठीक है सर, ये करप्शन की क्या क्या फॉर्म्स हैं, किस किस तरीके से करप्शन की जा सकती है? वाइट कॉलर क्राइम की जो है मुख्तलिफ फॉर्म्स हैं, जैसे लोग जो सरकारी अफसरान हैं वो नाजायज असासे बनाते हैं अपने जो उनके जो कानूनी जराए आमदनी हैं उनसे ज्यादा जो है. इसी तरह जो सरकारी फंड्स हैं उसमें खुर्द बुर्द की जाती है जो डेवलपमेंट स्कीम्स के लिए होते हैं. जो कर्जे होते हैं उनको माफ़ कराया जाता है गैर कानूनी तरीके से. अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल किया जाता है और लोगों को चीट किया जाता है डिफरेंट गैर कानूनी इन्वेस्टमेंट स्कीम्स के जरिए ज़्यादा प्रॉफिट का लालच देके. तो ये डिफरेंट एक्साम्स हैं करप्शन की ना, जिसके जरिए वाइट कॉलर क्राइम कमिट करते हैं बड़े लोग जो हैं, सरकारी अफसरान, प्राइवेट जो कंपनीज हैं इस तरह से. अच्छा, ये व्हाइट कॉलर क्राइम्स के बारे में जरा मतलब लिसनर्स को एलाबोरेट करें थोड़ा. ये एक ब्लू कॉलर क्राइम होता है, व्हाइट कॉलर क्राइम दोनों बताइएगा. हाँ, ब्लू भी आ गया. अच्छा, व्हाइट कॉलर क्राइम जो है ना, मतलब जो गवर्नमेंट के जो अफसरान हैं उनको, मतलब दे आर गिवन सर्टेन पावर्स, जब वो अपने इंटरेस्टेड पावर को अपने जाती फायदे के लिए या अपने अजीज व अकारब के फायदे के लिए उस अथॉरिटी को, जो इंटरेस्टेड अथॉरिटी का गलत इस्तेमाल, अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करके अपने आप को वो रिच करते हैं या अपने रिश्तेदारों को या दूसरे लोगों को, तो उसको हम कहते हैं व्हाइट कॉलर क्राइम. जो के मतलब किसी उसके लिए किसी हथियार की जो के ब्लू कॉलर क्राइम में इस्तेमाल होता है उसकी जरूरत नहीं होती. जो उनको अख्तियारात होते हैं उसका वो सही इस्तेमाल नहीं करते. जो उनका स्पिरिट होता है अख्तियारात का, उनको गलत इस्तेमाल करके, दूसरे को फायदा देके, अपनी पोजीशन का नाजायज इस्तेमाल करके, या जो लोन लिया गया उसको विलफुल लोन डिफॉल्ट दिखा के, या जो सरकारी जो अमानत है डेवलपमेंट स्कीम्स के लिए वो कमीशन के जरिए, किक बैक्स के जरिए, मतलब वो काम पूरा हो नहीं पाता, कागजों में काम दिखा के वो पैसे कमीशन्स के जरिए और उसके जरिए अपने आप को एनरिच करने के लिए इस्तेमाल करते हैं. तो ये इसका फॉर्म है व्हाइट कॉलर क्राइम का ना. अच्छा, मतलब अंदर ही अंदर काम करवाना, मतलब डॉक्यूमेंट्स के जरिए, फंड्स में, और अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करके, सवाबदीद अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करके, मतलब गवर्नमेंट खजाने को नुकसान पहुंचाना, या जो टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट होना था वो साज बाज करके, यानी उसका जो पोर्शन है वो खुद लेके, वो गवर्नमेंट खजाने में जो पैसा जाना चाहिए था वो नहीं जाता, उसकी जो लायबिलिटी कम दिखा के, टैक्स जो रेवेन्यू जो एक्चुअल बनना है उसको कम दिखा के कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाने को हम व्हाइट कॉलर क्राइम कहते हैं. सही. एंड ब्लू कॉलर क्राइम? ब्लू कॉलर क्राइम जो ये जो मर्डर और डेक्विटीज और रॉबरीज और जो हथियारों के जोर पे जी, मतलब ये जो क्राइम आप देखते हैं स्ट्रीट क्राइम या जो टेररिस्ट एक्टिविटीज हैं, किडनैपिंग फॉर रैंसम. ठीक है सर, मुझे ये बताइएगा करप्शन के नेगेटिव इम्पैक्ट्स क्या हैं, मतलब कहाँ तक करप्शन हो सकती है और कितना उस मतलब करप्शन की वजह से कितना ज़्यादा मतलब नेगेटिवली हमें उसके असरात मुरतब होंगे उसके? देखिए ना, सोसाइटी में करप्शन की वजह से एक इनजस्टिस है, लोग एक नाइंसाफी नज़र आती है. जो कौमी खजाने में जो पैसा जाना चाहिए वो कम जाता है. कौमी खजाने में टारगेट के हिसाब से अगर रेवेन्यू जमा नहीं होगा तो गवर्नमेंट के लिए जो उनका जो तरक्याती एजेंडा है उस पर अमल करना मुश्किल हो जाएगा. जो सेहत की, तालीम की, सैनिटेशन की, साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जो स्कीमें हैं वो गवर्नमेंट उनको फाइनेंस नहीं कर सकेगी. और जो गवर्नमेंट के अखराजात हैं फिर वो कर्जे लेके वो पूरे करने पड़ेंगे, जिसकी वजह से देखें ना, मतलब हमारे मुल्क पे बहुत ज़्यादा कर्जा बढ़ गया है. तो ये जो नाइंसाफ़ी है या जो प्रोजेक्ट्स की जो क्वालिटी होनी चाहिए वो नहीं होती. एक सड़क जो
25 سال کے لیے بنتی ہے, کرپشن کی وجہ سے اس کی جو زندگی ہے وہ کم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو انفراسٹرکچر کے پروجیکٹ جو ٹوٹ پھوٹ نظر آتی ہے آپ کو, یہ بھی اس میں بھی ایک بڑا حصہ جو ہے نا کرپشن کی وجہ سے, ڈس آنیسٹی کی وجہ سے, کہ اس میں وہ جو مٹیریل ہے وہ صحیح اسپیسیفیکیشن کا, جو کاغذوں میں اسپیسیفیکیشن ہوتی ہے وہ استعمال نہیں ہوتا. تو یہ انجسٹس ہے, مطلب ایک خزانے میں وہ پیسہ نہیں آتا, فارن ڈونر ایجنسیز بھی اس ملک کو قرضہ دینے سے ہچکچاتی ہیں, جو فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہونی چاہیے وہ نہیں ہوتی بیکاز آف کرپشن. جو انویسٹرز ہیں, جو انڈسٹریز لگانا چاہتے ہیں, ان کو پتا ہے کہ یہاں کرپشن ہے, ون ونڈو آپریشن نہیں ہے, وہ بہت ریڈ جو سرخ پیتھا ہوتا ہے نا وہ ہے, مطلب فائلیں ٹائم پہ نہیں, اسپیڈ میں نہیں ہوتی ہے جو فائلوں کو آپ نے لگانا ہوتا ہے, تو باہر سے انویسٹمنٹ نہیں آتی جس سے روزگار کے مواقع پیدا نہیں ہوتے, پوری اکانومی اس سے افیکٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے سر, یہ جو کرپشن ہوتی ہے الگ الگ جگہوں پہ, ٹھیک ہے, ابھی آپ کہہ رہے ہیں مٹیریل میں بھی کرپشن ہو سکتی ہیں, مطلب الگ الگ جو بھی جتنے بھی ہیں, ان سب کے لیے الگ الگ گروپس بنے ہوئے ہیں کہ میں نے مٹیریلس کو چیک کرنا ہے, میں نے فائلس کو چیک کرنا ہے کہ فنڈز آ رہے کہ نہیں آ رہے, یہ یا پھر نقصان ہو رہا ہے کہ فائدہ ہو رہا ہے. دیکھیں, ہمارے پاس کمپلینٹس آتی ہیں, وہ پہلے ان کی کمپلینٹ ویریفیکیشن ہوتی ہے, اس میں تھوڑا ہمیں ایویڈینس ملتا ہے کہ واقعی یہاں اس کو فردر جو ہے نا انکوائر کرنے کی ضرورت ہے, تو وہ انکوائری اس کی ہوتی ہے. تو ٹیمس نیب میں ڈفرینٹ ٹیمس ہیں, ہر ٹیم کو مختلف کیسز اسائن کیے جاتے ہیں, پھر نیچر آف کیس کے حساب سے وہ ریکارڈ منگواتے ہیں سرکاری محکموں سے, ریکارڈ آتا ہے, اس میں دیکھتے ہیں کہ اسٹینڈرڈ کی کاسٹ کیا تھی, اس میں کون سا مٹیریل لگنا تھا. پھر وہ جو ٹیکنیکل ڈپارٹمنٹس ہیں, جیسے پاک پی ڈبلیو ڈی ہے, وہاں سے انجینئرس کو اسسٹ وہ ڈیپیوٹ ہوتے ہیں, تو جو نیب کے جو انکوائری افسران ہیں وہ ان کو ہیلپ کرتے ہیں, وہ ان کے ساتھ وزٹ کرتے ہیں ان اسکیموں کی, وہاں فزیکلی فیلڈ میں جا کے اس سڑک کی, اس اسکول کی, اس ڈسپنسری کی وزٹ کی جاتی ہے کہ یہاں جو سامان مٹیریل لگائے وہ صحیح اسپیسیفیکیشن کا ہے نہیں ہے. کاغذوں میں دیکھا جاتا ہے کہ اسکیم کی لاگت کیا تھی, اسی لاگت میں بنا یا اس کی لاگت بڑھائی گئی, اور بڑھانے میں وہ صحیح لاگت بڑھی ریوائز ہوئی, یا اس میں بھی کوئی کرپشن کا ایلیمنٹ ہے, ٹینڈر صحیح ہوئے, یا اس میں ٹینڈر میں بھی مطلب کسی کو فائدہ دیا گیا, یا اس کی اسپیسیفیکیشن کسی من پسند ٹھیکیدار کو ٹھیکہ دینے کے لیے اس کی اسپیسیفیکیشن اس طرح سے بنائی گئی کہ باقی جو پروفیشنل ٹھیکیدار ہیں وہ کمپٹیشن سے آؤٹ ہو جائیں. تو بڑا یہ سوفسٹیکیٹڈ قسم کا کام کرتے ہیں جو ٹھیکیدار ہیں یا جو سرکاری افسران ہیں. ٹھیک ہے سر, اس چیز کی آگاہی کے لیے مطلب جو نیب ہے وہ کس طرح سے لوگوں کو آگاہ کر رہا ہے, کس طرح سے بتا رہا ہے, کس طرح سے اس چیز کا پیغام پہنچا رہا ہے؟ نو ٹو کرپشن نیب جو ہے ایک تھری وے اسٹریٹجی پہ کام کر رہا ہے, جس میں سب سے پہلے آگاہی مہم ہے, جس میں نیب جو ہے مختلف تعلیمی اداروں میں, اسکولوں میں, کالجز میں جا کے سیمینار, ڈبیٹ کمپٹیشنز, سوشل میڈیا کے میسیجز کے ذریعے, اخباروں میں جو اشتہار آتے ہیں اس میں اپنا ایک میسیج دے کے یہ پیغام پھیلا رہا ہے کہ لوگ جو ہے کرپشن کو کسی بھی فارم میں ایکسیپٹ نہیں کریں, اس کے خلاف آواز بلند کریں, اس کے خلاف کمپلینٹ کریں, جس میں نیب کا اپنا یو این نمبر ہے 111-622-622, وہ کمپلینٹس کے ذریعے اگر وہ چاہتے ہیں کہ ان کا نام بھی صغیر اعراض میں رکھا جائے تو وہ بھی پروویژن ہے. وہ وسل بلوئنگ کا کانسیپٹ ہے آج کل جو ہے, مطلب ڈپارٹمنٹس کے اندر ہم انکریج کرتے ہیں کہ وہاں اگر کوئی کرپشن دیکھتا ہے تو اس کو رپورٹ کرے نیب میں, جس میں اس کا نام بھی جو ہے نا. تو پہلے آگاہی مہم ہے ہماری, اس کے بعد پریونشن ہے کہ کرپشن کو ہونے سے روکنے کے لیے جو ڈپارٹمنٹس کے اندر جو کنٹرول میکینزمز ہیں ان کو بہتر کیا جائے, انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی پہ زور دیا جائے, وہ ایس او پیز ہوں جو کہ ڈپارٹمنٹ کے اندر جو ہے نا ایسا میکینزم ہو جو لوگ کام کرتے ہیں ان کو پتا ہو کہ ہم اگر پروسیس سے انحراف کریں گے تو ہم پکڑے جائیں گے. اس پہ فوکس کیا جا رہا ہے, جو ریگولیٹری اتھارٹیز ہیں ان کو انکریج کیا جاتا ہے کہ وہ دیکھیں کہ جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ ریگولیٹری ریکوائرمنٹس کو پورا کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں. اس کے بعد پھر انفورسمنٹ ہے, آگاہی, اس کے بعد پریونشن, اس کے بعد اگر ایکچوئل کرپشن ہوتی ہے تو انفورسمنٹ کے ذریعے پہلے ہم کمپلینٹس لیتے ہیں, پھر انکوائریز ہوتی ہیں, اس کے بعد انویسٹیگیشن کے ذریعے ریفرنس فائل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اچھا جو عام عوام ہے وہ نیب کو کس طرح سے اپروچ کر سکتی ہے؟ دیکھیں, ہمارے پاس ایک یو اے این نمبر ہے, اس کے ذریعے, ای میلز کے ذریعے, ڈاک کے ذریعے, خود آ کے دفتروں میں جو ہے
سو موٹو ایکشن بھی لیتے ہیں جو چیئرمین نیب ہیں یا ڈی جی نیب ہیں, اخبار میں کوئی خبر آتی ہے سر ایسی اس پہ بھی ہم انکوائری کمپلینٹس لیتے ہیں. تو مختلف ذرائع ہیں, لوگ اپنا نام بھی صغیرہ راز میں رکھ کے نیب کو اپروچ کر سکتے ہیں تاکہ ان کے جو کمپلینٹس پہ فردر جو ہے نا کاروائی کی جائے. اگر میں آپ کو کوئی کمپلین کرنا چاہتی ہوں, میں کوئی عام انسان ہوں, ٹھیک ہے, ابھی میں آپ کو کوئی کمپلین کرنا چاہتی ہوں, تو اس اپلیکیشن میں کیا کیا چیزیں ہونی لازمی ہیں اور کس طرح کی اگر میں اپلیکیشن دوں گی تو وہ اس پر آپ زیادہ غور نہیں کریں گے؟ یہ بڑا آپ نے اچھا سوال کیا. ہمارے پاس بہت سی ایسی شکایت آتی ہیں جس میں جنرلی الزام لگائے جاتے ہیں کہ فلاں فلاں نے اربوں روپے کی کرپشن کر لی ڈائریکٹلی, اس میں ان کا نام بھی نہیں ہوتا. اچھا. اور کوئی اسپیسیفک الزام نہیں ہوتا کہ فلاں بندے نے کس پروجیکٹ پہ, تو ہم ان کمپلینٹس کو انٹرٹین کرتے ہیں جس میں اسپیسیفک شکایت ہوں, اسپیسیفک پروجیکٹ ہو, اس میں ٹائم پیریڈ ہو, کمپلیننٹ جو شکایت کنندہ ہے اس کا نام ہو, اس کا ایڈریس ہو, شناختی کارڈ کا نمبر ہو, اس میں نمبر ہو. اس میں تو پہلا جو اسٹیپ ہوتا ہے کسی کمپلینٹ کو لینے کے بعد ہم پہلا یہ کام کرتے ہیں اس شکایت کنندہ کو لیٹر لکھتے ہیں کہ وہ آ کے وہ تصدیق کرے کہ یہ کمپلینٹ اسی نے کی ہے. تو جو اسپیسیفک کمپلینٹس ہیں, اسپیسیفک جس میں الزامات ہیں, اسپیسیفک ٹائم پیریڈ کے حوالے سے, ان کو ہم انٹرٹین کرتے ہیں. یہ جو مطلب فل ڈیٹیل, ہاں مطلب جنرل جو الزامات ہیں نا ان پہ ہم نہیں جاتے, کچھ نہ کچھ ڈیٹیل ہو جو ہمیں شکایت کنندہ بتایا, اس کے بعد ہم پھر وہ اس کو فردر جو ہے نا پروو کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, نیب کو جیسے کس طرح سے مطلب عام انسان جو ہے کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے نیب کے ساتھ؟ دیکھیں, نیب اکیلے یہ جو مینس ہے کرپشن کا اس کو ٹیکل نہیں کر سکتی. نیب کو اس کے لیے پوری سول سوسائٹی کی, جس میں عام آدمی بھی شامل ہے, اس کا تعاون اور اس کی ہیلپ کی ضرورت ہے نا. تو عام آدمی جو ہے مطلب اس کو آواز اٹھانی چاہیے, وہ کہیں بھی کرپشن کو کسی بھی فارم میں اس کے نوٹس میں آتی ہے تو اس کو رپورٹ کرنا چاہیے, اور اس کو اپنے کاموں کے لیے رشوت دینے کی مطلب دیکھیں نا, یہ سپلائی اور ڈیمانڈ والا ہے, جب تک سپلائی ہوگی تو ڈیمانڈ رہے گی. تو کوئی بھی اگر اسے کوئی اس طرح کی ڈیمانڈ کرتا ہے کرپشن کے, اپنے جو جائز کام ہے اس کے, شناختی کارڈ ہے, ڈومیسائل دینا ہے, میرج سرٹیفکیٹ ہے, تو ان کے خلاف اس کو رپورٹ کرنی چاہیے نیب میں. یو این نمبر ہے, ای میل ہے, سوشل میڈیا کے ذریعے وہ خود آ کے مطلب اس کے تعاون کے بغیر جو ہے نا, میڈیا کے تعاون کے بغیر اور سوشل سول سوسائٹی کے تعاون کے بغیر نیب اکیلے جو ہے نا, یہ اس ایول کو جو کہ پوری سوسائٹی کو, جو کہ ایک وے آف لائف ہو گیا تھا, اب نیب کے انٹروینشن سے بہت ساری ریکوریز ہوئی ہیں, بہت سارے جو غلط کام تھے وہ ٹھیک ہوئے ہیں, جو اسٹیٹ لینڈ جو ہتھیائی گئی تھی وہ واپس ہوئی ہے گورنمنٹ کو, گورنمنٹ خزانے میں جو ٹیکسز کم دے رہے تھے وہ واپس آ رہے ہیں. تو عام آدمی کا اس میں بڑا اہم کردار ہے اس میں. ٹھیک ہے, اگر میں نے کوئی کمپلین کی ہے تو اس کو کتنا وقت درکار ہے کہ کب تک میں سوچوں کہ؟ دیکھیں, یہ ٹائم باؤنڈ ہے ہمارے پاس, دو مہینے میں دیے گئے ہیں کمپلین کو ویریفائی کرنے کے لیے کہ جو اس میں الزامات لگائے گئے اس میں کتنی سچائی ہے. ٹھیک ہے, اگر اس میں سچائی ہے تو ہم اس کو پھر اپ گریڈ کرتے ہیں, اس کمپلین کو دو مہینے کے اندر جو ہے نا, یا تو بند کرنا ہے یا اس کو انکوائری کے اسٹیج پہ لے کے جانا ہے. پھر چار مہینے ہمارے پاس انکوائری کے لیے ہیں, اس میں فردر ہم ڈیٹیل کے ساتھ جو ہے جو الزامات ہیں اس کا ریکارڈ منگواتے ہیں سرکاری ڈپارٹمنٹ سے. اس کو ریکارڈ کی صحیح طرح اسکروٹنی ہوتی ہے, انالیسز ہوتا ہے. اس کے بعد پھر چار مہینے دیے گئے انویسٹیگیشن کے لیے. تو یہ سمجھے 10 مہینے میں اس کمپلینٹ کو چالان یا ریفرنس جسے ہم کہتے ہیں وہ کورٹ میں فائل کرنا ہوتا ہے. 10 مہینے کے اندر کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں جو کمپلیکس نیچر کے ہوتے ہیں, چیٹنگ پبلک ایٹ لارج کے ہوتے ہیں, جس میں سینکڑوں لوگوں کو یا ہزاروں لوگوں کو بہت زیادہ ریکارڈ انوالو ہوتا ہے. تو اس میں کچھ ایسے کیسز ہوتے ہیں جس میں نیب کے جو تفتیشی افسران ہیں وہ زیادہ ٹائم مانگ سکتے ہیں. تو یہ 10 مہینے کے اندر جو ہے نا اس کو, اور ہم شکایت کنندہ کو بتاتے ہیں, اگر انکوائری کلوز بھی ہوتی ہے تو اس کو بتاتے ہیں, فردر بھی ہوتی ہے تو اس کو ہم انفارم کرتے ہیں کہ آپ کی کمپلینٹ پہ یہ کام کر کے اس کو اپ گریڈ کیا گیا انکوائری میں. اچھا, یہ جو ساری کرپشنز کی جتنی بھی آپ کے پاس اپلیکیشنز یا شکایات آپ کے پاس درج ہوتی ہیں, ان کی کیا مطلب تعداد ہے زیادہ سے زیادہ؟ میں 2016 کے آپ کو اعداد و شمار بتاؤں کہ 2016 جنوری سے دسمبر تک جو ہے ہمیں 6613 شکایتیں موصول ہوئیں, ان میں سے 120 جو ہے نا وہ ان کی انکوائریز کمپلیٹ کی گئیں. اچھا. اور 76 جو انویسٹیگیشنز تھیں وہ کمپلیٹ کی گئیں, اور 80 کے لگ بھگ جو ہے ریفرنسز فائل کیے گئے. ہاں. جو احتساب عدالتیں ہیں ان میں 180 ریفرنسز فائل کیے گئے, جس میں سے 7 جو ہے نا
مقدموں کے فیصلے جو ہے آگے جس میں جو اکیوز تھے ان کو سزائیں دی گئیں. اچھا یہ ایک سال کا میں آپ کو جنوری سے دسمبر تک کا اسٹیٹسٹکس بتا رہا ہوں. اوکے. اور اس میں 1.7 جو خرب روپے ہیں وہ ریکور کیے گئے. اوکے. ایک سال میں نیب کی طرف سے جنوری سے دسمبر تک جو ہے. اچھا یہ جو مطلب جس طریقے سے آپ ڈیل کر رہے ہیں ساری شکایتوں کو, لوگوں کا کیا فیڈ بیک آتا ہے؟ لوگ جو ہے بڑے مطمئن ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ یہ نیب ایک ایسا ادارہ ہے جس پہ ان کا اعتماد بحال ہوا ہے, جو ٹرسٹ کرتے ہیں کہ نیب ایز اے انسٹیٹیوشن جو ہے اپنا کام جو ہے دیانتداری سے ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہے, اور جو ریکوریز ہیں ہماری, جو کنوکشن ریٹ ہے ہمارا, وہ اس کا منہ بولتا ثبوت ہیں. ٹھیک ہے. تو لوگوں کا بہت اعتماد بڑھا ہے اور ان کو پتا ہے کہ ایک پریمیئر ادارہ ہے اینٹی کرپشن کا جہاں پہ ان کی داد رسی ہوگی, اور جو زیادتیاں ہیں یا جو گورنمنٹ ایکس شیکر کو جو لاس ہو رہا ہے اس کے لیے نیب اپنا جو کردار جو دیا گیا ہے اس کو وہ ادا کر رہی ہے. اگر کسی نے ایک دفعہ شکایت کی ہے اور پھر وہ واپس آتے ہیں, انہوں نے اگر ڈیٹیلز نہیں لکھی اپنی اپلیکیشن میں یا اپنی شکایت میں, تو آپ ان کو ڈیل کرتے ہیں کہ آپ نے اس وجہ سے ہم نے آپ کی اس شکایت کو نہیں آگے بڑھایا؟ ہاں ان کو ہم بتاتے ہیں, ان کو خط لکھتے ہیں کہ آپ کی کمپلینٹ کو فردر پروسیس نہیں کیا, اس کے یہ ریزنس تھیں, ان کو بتاتے ہیں. ویسے ہم ان کو پورا موقع دیتے ہیں, ان کو بلاتے ہیں کہ آپ فردر ہمیں گائیڈ کریں نا, یہ جو آپ نے الزام لگایا ہے اس کے سپورٹ میں آپ کے پاس کیا ایویڈنس ہے. ٹھیک ہے. بہت ساری ایسی بھی آتی ہیں جو خاندانی دشمنیاں ہوتی ہیں. اچھا. یا جو ایک پروفیشنل جیلسی کے بھی اس میں سامنے آتی ہیں شکایات جو ہے نا, تو ایک پورا سسٹم ہے ہمارا کمپلینٹس ہینڈلنگ کا جس میں ٹرانسپیرنٹ وے سے جو کمپلینٹس ڈیزرو کرتی ہیں کہ ان کی ویریفیکیشن ہو, تو وہی ہم کمپلینٹس لیتے ہیں تاکہ جو نیب افسران کا ٹائم ہے وہ صحیح کمپلینٹس پہ صرف ہو, جن الزامات میں صداقت ہو. ٹھیک ہے. ان کو ہم اپ گریڈ کرتے ہیں انکوائریز میں. ٹھیک ہے. اچھا یوتھ کا زیادہ اس کے اندر انوالومنٹ آپ کو لگ رہی ہے, لوگوں کی انوالومنٹ لگ رہی ہے, مطلب لوگوں کو اس میں انوالو کرنے کے لیے کیا کیا طریقہ کار نیب اپنا رہا ہے؟ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ ہم لوگ ڈفرینٹ کالجز میں, ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں, اسکولوں میں ہمارے سیمینارز ہوتے ہیں, ہم ڈبیٹ کمپٹیشنز کراتے ہیں اسی اینٹی کرپشن کے ٹاپک پہ. اچھا. جس میں مطلب یہ ینگ جنریشن ہی ہے جو فیوچر ہے پاکستان کا, ان کو آگاہ کرنا کرپشن کے جو موذی اثرات ہیں اور جو ایول ہے ایک قسم کا, جس کو ختم کیے بغیر جو ترقی کا سفر ہے اس کو مکمل کرنا مشکل ہوگا. تو ان کی بڑی اچھی انوالومنٹ ہے, بڑھ چڑھ کر وہ ان ایسے رائٹنگ کمپٹیشنز میں, ڈبیٹس میں, ڈکلیمیشن میں وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اور بڑا اچھا فیڈ بیک آتا ہے. اور یہ میسج جو ہے نا صرف کراچی میں نہیں پورے سندھ میں ڈفرینٹ ٹیمز ہیں, موبائل ٹیمز ہیں ہماری, نیوز لیٹر ہے, نیوز پیپر کے سپلیمنٹس کے ذریعے کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ نیب کا جو پیغام ہے وہ پہنچایا جائے. ٹھیک ہے سر, پروگرام کا جو آخری میسج ہمارے لسنرز کو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میرا یہی ہے کہ دیکھیں قرآن شریف میں بھی رشوت دینے اور لینے والے کو مطلب کہا گیا ہے کہ الراشی والمرتشی جہنمی جو ہے نا, تو یہ کسی بھی فارم میں آپ کرپشن کو دیکھیں, اس کو رپورٹ کریں, اینڈ رائز اگینسٹ کرپشن. اف یو ڈونٹ رائز اگینسٹ کرپشن تو ہمارے فیوچر جنریشنز کا مستقبل جو ہے نا وہ تابناک نہیں کر سکتے. پاکستان کا مقام جو ہے سویلائزڈ دنیا میں جب ہوگا جب ہم کرپشن کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں. ٹھیک ہے, یہ آج کا ہمارا پروگرام جو ہے ختم ہونے والا ہے. تو لسنرس اپنا رکھیے گا بہت زیادہ خیال. نیب کا اسپیشل پروگرام ہم نے سنا ہے ایف ایم 101 کراچی اسٹوڈیو سے. سر آپ کا بہت شکریہ, آپ کے وقت کا بہت شکریہ, آپ نے اتنی ساری انفارمیٹیو باتیں کی, ہمارے لسنرس کو آگاہ کیا, خاص طور سے مجھے بھی آگاہ کیا. بہت شکریہ موقع دینے کا آپ کے پلیٹ فارم سے نا. اور ایز لسنرس اپنا رکھیے گا بہت زیادہ خیال, اپنی پریزنٹر مام خان کو دیجیے گا اجازت, اور اپنے ہم گیسٹ کو بھی اجازت دیتے ہیں جو کہ ہمارے آج کے پروگرام کے گیسٹ ہیں, ایاز احمد میمن صاحب. تھینک یو سو مچ سر, اللہ حافظ. اور ایز لسنرس اللہ حافظ ٹو آل آف یو, اپنا رکھیے گا بہت زیادہ خیال نیکسٹ پروگرام تک کے لیے.
हर बाजी करी इनके लिए आसान है नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है अहले वतन का मान है जुल्म के शब में सुबह के नूर का ऐलान है नैब बदउनवान का कर दी है हर दम नैब का मंशूर खुद एक हसम आलीशान है नैब ही हर दौर में अहले वतन का मान है अहले वतन का मान है जुल्म के शब में सुबह के नूर का ऐलान है सरजमीन पाक में ये नैब का अरमान